शहजादा शहजादा Prince of Peace Prince of Peace Prince of Peace Prince of Peace खुदाई कदूस के पाक जलाली आला और मोतबर नाम में अज़ीज़ नाजरीन, आप सबों को मेरा बहुत बहुत सलाम पहुँचे। यू आर वेलकम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम प्रिंस ऑफ पीस, पीएमआई टेलीविज़न पर सबसे ज़्यादा पसंद किया जाने वाला प्रोग्राम, और मैं अपने नाजरीन का बेहद शुक्रगुजार हूँ कि आप पीएमआई टेलीविज़न को देखते हैं, सुनते हैं, बरकत पाते हैं, अपना फीडबैक देते हैं, अपनी आरा देते हैं, और हमारी कोशिश होती है कि आपके लिए खुदा के कलाम में से ऐसे मौज़ूआत जो हमारी बरकत का बाइस हो सकते हैं उन पर गुफ्तगू की जाए। आज का दिन बड़ा ख़ास है और मेरी तरफ से पीएमआई टेलीविज़न की इंटायर टीम की तरफ से आप सबों को गुड फ्राइडे की बरक़ात और ब्लेसिंग्स जो हैं वो कसरत से खुदा दे। अजीज़ों, आज की ट्रांसमिशन स्पेशल ट्रांसमिशन है, गुड फ्राइडे स्पेशल। तो मैं आप सबों को बताना चाहता हूँ कि आज हमारे स्टूडियो में 7 सलीबी कलमात के ताल्लुक़ से हम गुफ्तगू करने वाले हैं, जो आज का मौजू है यीशु मसीह के 7 बाबरकत सलीबी कलमात। तो इस पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ हमारे जो मोअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, मैं उनका तारुफ़ करवाना चाहता हूँ। हमारे साथ तशरीफ़ फरमाया जनाब पास्टर नासिर मुख्तार साहब। भाई साहब, आपको वेलकम। थैंक यू। और शुक्रगुजारी इस बात के लिए कि खुदा ने फिर ये मौका दिया कि हम गुड फ्राइडे सेलिब्रेट कर सकें, यीशु मसीह की मौत और सलीबी मौत की बात करें। और दुनिया अदियान तो इसको रद्द करते हैं, इसको कबूल नहीं करते, इसके इनकारी हैं, लेकिन ये हमारे ईमान की बुनियाद है। तो खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि पास्टर शहबाज अनायत साहब भी आफ्टर लॉन्ग टाइम हमारे साथ हैं। वैसे वेलकम आपको भी। और मेरी दुआ है खुदा आपको इसी तरह अपने जलाल और अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल करता रहे। ग्लोरी टू गॉड। हमारे तीसरे गेस्ट है जनाब खुदा के खादिम पास्टर एबल गिफ्ट साहब। वैसे वेलकम। थैंक यू। ऑफन आपने देखा है कि वो हमारे साथ होते हैं पीएमआई टेलीविज़न पर, आप उनके पैगामात भी सुनते हैं। आज का प्रोग्राम बहुत शानदार ज़बरदस्त जलाली है। नाजरीन, हम गुफ्तगू करेंगे 7 सलीबी कलमात पर। उससे पहले मैं चाहता हूँ कि आज की गुफ्तगू और प्रोग्राम के लिए मिलकर हम दुआ में कुछ वक्त गुजारें, ताकि खुदावन का पाकरू हमारी मदद और रहनुमाई फरमाए, और जो भी बातचीत हो वो खुदा के जलाल के लिए हो। मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब पास्टर शहबाज अनायत साहब से कि वो दुआ में हमारी रहनुमाई। खुदा बाप, हम यीशु मसीह के नाम में तेरी शुक्रगुजारी, तेरी तारीफ़ करते हैं आज के इस मुबारक और फ़तेहमंद दिन के लिए, जब खुदाउन हम तेरे हजूर में हाज़िर हैं, और खुदाउन तेरा तख्त यहाँ पर लगा हुआ है, और खुदाउन तेरी हजूरी यहाँ पर ठहरी हुई है। इस बात के लिए तेरी शुक्रगुजारी, तेरी तारीफ़ करते हैं। खुदाउन तेरे अज़ीम खादम डॉक्टर खालिद अमनास साहब के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, उनकी सारी टीम के लिए, पीएमआई टीवी के लिए, और खुदाउंद इस बड़े काम के लिए जिसको तेरे जलाल के लिए, अंजील की बशारत के लिए, रूहों की निजात के लिए ना सिर्फ मुल्क पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में किया जा रहा है, इसके लिए हम तेरा शुक्र करते हैं। और आज जब तेरे खादमीन तेरे कलाम के लिए, तेरे कलाम की खिदमत करने के लिए यहाँ पे जमा हैं, तो चाहते हैं कि खुदाउंद इस जगह पर स्टूडियो के अंदर तेरे पाकरू की हजूरी को मांग लेते हैं। खुदाउंद तेरा रूहुल कुद्स जो हमारा मददगार है, हमारा रहनुमा है, हमारा साथी है, उसके लिए शुक्रगुजारी करते हैं। चाहते हैं कि आज का प्रोग्राम बहुत सारे लोगों के लिए बरकत, नजात और तब्दीली का बायस हो। खुदाउन गुड फ्राइडे के मौके पर खुदाउन ये पैगाम ज़िंदगियों को बदले, ये एक रस्मी रवायती रवाजी ना हो, बल्कि खुदाउन ये ज़िंदगियों के अंदर उतरे और तेरे नाम को जलाल मिले। तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ़ करते हैं। हमारी मदद कर, हमें लीड कर, हमें गाइड कर, यीशु मसीह के नाम में आमीन। थैंक यू पास्टर शहबाज। अजीज़ नाज़रीन, आज गुड फ्राइडे स्पेशल में 7 सलीबी कलमात पर गुफ्तगू होगी, और गुफ्तगू का आगाज़ जनाब पास्टर नासिर मुख्तार साहब से हम करेंगे। जी पादी साहब, पहला कलमा खुदावंद यीशु अल मसीह ने फरमाया, मैं चाहूँगा कि उस पर बात की जाए। थैंक यू सो मच पर साहब, और दोबारा से इनवाइट करने के लिए। और मैं समझता हूँ, और मैं जब भी आया बल्कि यही मैंने बात की है कि ये प्लेटफॉर्म जो पूरी दुनिया के लिए खुदा के कलाम को पहुंचाने के लिए, खुदा के कलाम की पहचान देने के लिए ये प्लेटफॉर्म जो है खुदावंद ने इसकी तहरीक आपको दी, तो इसके लिए मैं खुदा का शुक्र करता हूँ।
اور آپ کی ساری خدمات کے لیے بھی Thank you. خدا کے حضور اس Keep بات کی praying شکر for گزار us. Thank you so much. Appreciate جی it. تو آج کا جو عنوان ہے بالخصوص جو آج صلیبی کلمات کے تعلق سے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ واقعہ ہے جو انسان کی رہائی، اس کی مخلصی کے ساتھ میں سمجھتا ہوں حقیقت ہے، یہ جڑا ہوا ہے۔ Yes. اس کی وجہ یہ ہے کہ یسوع مسیح کو جب وہ صلیب سے پہلے جی جب وہ اپنی زمینی زندگی میں وہ خدمت کر رہے تھے تو بہت سے لوگ اس کے پاس آتے تھے، جی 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 ہزاروں کی تعداد میں اس کے پیچھے ہوتے تھے، جی جی لیکن جیسے ہی صلیب کا واقعہ ہوا سارے چلے گئے تھے۔ واہ، یعنی سب سلیب تک نہیں جاتے ہیں، آپ کے ساتھ رہتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اینڈ تک کے ساتھی نہیں ہوتے سارے، بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک ہے تو یہ خاص واقعہ جی جو ایک واقعی ہی نجات یافتہ شخص کے ساتھ جڑا ہوا، جی بالکل اور اسی لیے اس ڈاکو کو، مسیح کو اس کو اپریشیٹ کرنا پڑا جی کہ تو نے کس موقع پر مجھے پہچانا، جہاں کوئی مجھے نہیں پہچان رہا تھا، سارے چلے گئے تھے، لیکن تو نے پہچانا ہے اور میں بھی تجھے خالی نہیں رہنے دوں گا۔ بہت اعلیٰ، جی تو یہ صلیبی کلمات جو ہیں، یہ صلیب کا جو واقعہ ہے، تھوڑا سا میں اس کو بیان کرنا چاہوں گا کہ یہ مشکل سے، دکھ سے جی وکٹری تک کا ایک سفر ہے۔ واہ واہ، گتسمنی سے شروع ہوا، ٹھیک ہے، اور وہاں پر ہم سب جانتے ہیں کہ کیا صورتحال تھی مسیح کی، جی جی بالکل بالکل، اور اس دورانیے میں وہ اس کا جو پسینہ تھا وہ خون کی بوندیں وہ بن رہا تھا، جی جی تو وہاں سے یہ سٹارٹ ہوا، اور فلپیوں کے خط میں ہم جائیں تو وہاں پر لکھا ہے اور اس نے اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے۔ پریز دی لارڈ، تو یہ دکھ سے شروع ہوتا ہے یہ واقعہ، جی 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 جی، تو یہ وکٹری تک جاتا ہے۔ واہ واہ واہ، پریز دی لارڈ، تو اس گڈ فرائیڈے پر میں یہ کہوں گا، اگر کوئی واقعی ہی فتح پانا چاہتا ہے وہ مسیح کی صلیب کے پاس آ جائے۔ ہاللیلویہ، یس آمین، ایگری، ویری تو گڈ، یہ واقعہ جی کسی کو دکھ سے نکالے گا، یسایا کی کتاب میں لکھا ہے وہ مرد غمناک، اور جب کوئی صلیب کے پاس آئے گا نا جی تو وہ اپنے غم بھول جائے گا، آمین، واہ، اور وہ آ جائے گا، وہ وکٹری میں آ جائے گا۔ تو بات کرتے ہیں لوکا کی انجیل، اس کا 23واں باب اور اس کی 34ویں آیت۔ یسوع نے کہا، اے باپ ان کو معاف کر، یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ تو یہ پہلا کلمہ جو مسیح نے صلیب پر لٹکے ہوئے، جو یہ الفاظ ہیں جو اس کے منہ سے نکلے، اب اس کا جو ایک روحانی اور مکاشفاتی جو بھید ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی کوئی کٹہرے میں کھڑا ہو تو وہ کبھی بھی کسی دوسرے کے لیے وہ التجا نہیں کر رہا ہوتا، وہ اپنے لیے کرتا ہے، وہ اپنے لیے کرتا، جی بالکل ٹھیک، اس نے ہمیشہ ہی اپنے لیے کی ہے، اس کو کھڑا کیا گیا ہے اور اس کو بولنے کا موقع دیا ہے، جی اور اسے کہا ہے کہ ہاں جی دسو جی، تو وہ کہتے ہیں نہیں میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، صفائی دیتے ہیں، مجھے معاف کرو پلیز، مجھے معاف کرو۔ جی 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 جی، لیکن یہ کلمہ واہ، جس میں مسیح آلریڈی عدالتوں سے ہو کے آ گیا ہے، بالکل، اب وہ صلیب پر ہے، اینڈ ہی از جسٹ کیا کہنا چاہیے، وہ ابھی وہ زندہ ہے، ہوش میں ہے، ابھی وہاں پر بھی وہ کہہ سکتا ہے کہ میں نے کچھ نہیں کیا، پلیز مجھے معاف کر دو اور مجھے اتار لو یہاں سے۔ لیکن وہاں پر لٹکا ہوا مسیح، اسے اپنی فکر نہیں ہے، اسے فکر ہے تو آپ کی اور میری اور پوری دنیا کی۔ اور کیا کہا اس نے؟ یسوع نے کہا، اے باپ ان کو معاف کر، یہ نہیں جانتے، جی یہ انسان ہیں، یہ بشر ہیں۔ جی اب پیدائش کی کتاب جی، اس کا 6واں باب
اس کی پہلی آیت سے لکھا ہے جب روئے زمین پر آدمی بہت بڑھنے لگے اور ان کے بیٹے اور بیٹیاں پیدا ہوئیں تو خدا کے بیٹوں نے آدمیوں کی بیٹیوں کو دیکھا کہ وہ خوبصورت ہے اور جنہوں نے انہیں چنان سے بیاہ کر لیا. تیسری آیت تب خداوند نے کہا میری روح انسان کے ساتھ ہمیشہ مزاحمت نہ کرتی رہے گی کیونکہ وہ بھی تو بشر ہے تو بھی اس کی عمر 120 برس کی ہوگی. اب یہاں پر خدا اور انسان, صلیب پر بھی خدا اور انسان, وہ انسان کی صورت میں صلیب پر ہے لیکن خدا ہے, اور جو اس کو مارنے والے ہیں, اس پر الزام لگانے والے ہیں, اس کو یہ کہنے والے اس کو صلیب دو, وہ صلیب پر لٹکا ہوا بھی اپنی اس کیا کہنا چاہیے اپنی شخصیت سے واقف ہے, اپنی الوہیت سے واقف ہے. Who am I؟ میں کون ہوں؟ اور یہ وہی ہے جو پیدائش کی کتاب میں کہہ رہا ہے یہ بھی تو بشر ہے, یہ انسان ہے. ان سے میں جو ہے خدا جیسی الہی ایکسپیکٹیشنز توقعات نہیں کر سکتا, یہ انسان ہے. تو اس لیے اب یہاں پر اس کلمے میں دو باتیں, ایک تو وہ اس کو پتہ ہے کہ میں صلیب پر چڑھا ہوا بھی میں انسان نہیں ہوں, میں خدا ہوں. اور دوسری بات یہ ہے اس کے پاس موقع ہے کہ وہ اپنے لیے وہ التجا کر سکے, وہ اپنے لیے کہہ سکے, لیکن اسے پتہ ہے میں التجا اپنے لیے نہیں کر سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ میں تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھوں. ہلیلویا, آمین آمین, پریز دی لارڈ. بہت اعلیٰ پاسٹر ناصر مختار صاحب, آپ نے بہت خوبصورت باتیں کی ہیں کہ وہ فرماتا ہے اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں. یہ پہلا کلمہ جو بھی جناب پاسٹر ناصر مختار صاحب کی وساطت سے ہم سن رہے تھے, اور بہت خوبصورت باتیں انہوں نے کی. اور میں ریکویسٹ کروں گا جناب پاسٹر شہباز عنایت صاحب سے کہ وہ دوسرے کلمے کے تعلق سے ہمارے ناظرین کی رہنمائی فرمائیں. جی پادری صاحب. جی تھینک یو ویری مچ پر صاحب, سر آج کے سچے موقع کے لیے شکر گزاری ہو, جی جی اور پی ایم آئی ٹیلی ویژن کے لیے شکر گزاری ہو. میں سمجھتا ہوں کہ آج کا دن ہمارے لیے بہت عظیم دن ہے جی جی کہ خدا کے خادمین خدا کے کلام کو لے کر اس پلیٹ فارم پر اور اس کے وسیلے سے آواز کو پوری دنیا تک پہنچا رہے ہیں. اس کے لیے خدا کی شکر گزاری ہو. تو دوسرا کلمہ جو نجات کا کلمہ ہے, جی اس کے لیے یہ نجات ایک ایسا لفظ ہے, جی جی پوری بائبل اس کے گرد ہے. یعنی پیدائش سے اس کو شروع کریں اور وہاں سے ہی خدا نے اس بات کا ارادہ کیا اور اس بات کو محسوس کیا کہ انسان کو نجات کی ضرورت ہے. نجات کے بغیر یہ بحالی جو باغ عدن میں ٹوٹی ہے یہ ممکن نہیں ہے. بالکل ٹھیک. اور نجات بائبل کا مرکزی پیغام ہے. قربانیوں کو لے لیں, پیچھے مقصد کیا ہے؟ نجات ہے. بھلے وہ عارضی کفارہ تھا, جی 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 بھلے وہ جز وقتی تھا کہ, ٹھیک ہے, لیکن نجات بائبل کا مرکزی پیغام ہے. بالکل یسوع مسیح کے دنیا میں آنا, یسوع مسیح کا پیدا ہونا, فرشتے کا پیغام جی جی کہ وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. نجات جو ہے یہ مرکزی پیغام ہے. اور یہ موقع جب یسوع مسیح صلیب کے اوپر ہیں, اور غالباً اس وقت جب یسوع مسیح نے یہ کلمہ فرمایا, اس وقت غالباً 15 سے 16 گھنٹے ہو چکے تھے خداوند یسوع مسیح کو اسی اذیت میں, یعنی عید فصح کا شام کا کھانا کھایا, اور یہ وقت جو ہے. تو یہاں پر صلیب پر لٹکے ہوئے 2 ڈاکو یسوع مسیح کے دائیں بائیں ہیں, اور یہاں پر بھی یسوع مسیح نجات کا کام کر رہے ہیں. جب انہوں نے اپنی غالباً تقریباً 3 سال خدمت کی ہے, اس وقت بھی نجات کا کام ہو رہا ہے, اور یہاں پر بھی صلیب پر بھی یسوع مسیح نجات کا کام کر رہے ہیں. جی. اور میں چاہتا ہوں کہ اس کا اگر ہم لوکا کی انجیل میں سے اس کا حوالہ دیکھیں, جی 3 باب کی 43ویں آیت میں لکھا ہے, اس نے اس سے کہا میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. یہاں پر جو اس کی منظر کشی ہے
यीशु मसीह की सलीब बदकार डाकुओं के दरमियान में है। दरमियान में होने का मतलब ये है कि ज़्यादा नुमायां करना। जब कोई दरमियान में है जी, तो जी, जी, उसका मतलब है अच्छी पोजीशन में है या बुरी में है, उसको ज़्यादा नुमायां करना है, मकसद ये है। जी, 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 जी। तो यहाँ पर दो डाकुओं के दरमियान में यीशु मसीह को लटकाया गया है और दोनों डाकू ही पहले यीशु मसीह पर लान तान करते हैं। लेकिन एक डाकू जो है उसको एक ऐसा वक्त आया कि उसको समझ आना शुरू हो गई और उसने इस बात का बरमला इकरार किया है, अपने गुनाहों को तस्लीम किया है, अपने आप को माना है और वो कह रहा है कि हम तो अपने गुनाहों की सज़ा पा रहे हैं जी। लेकिन इसने कोई बेजा काम नहीं किया, कोई गुनाह नहीं किया है। अजीज़ो, नजात पाने का जो पहला स्टेप है वो ये है कि अपने गुनाहों को तस्लीम करना, उनको मानना कि मैं गुनहगार हूँ। जब तक कोई शख्स ये बात नहीं मानता जी, जी, वो निजात नहीं हासिल कर सकता। ठीक है। यहाँ पर इस डाकू ने क्या किया है, अपने आप को तस्लीम किया है कि मैं और गुनहगार। दूसरे से भी कह रहा है जी, जी, कि क्या तू खुदा से भी नहीं डरता। यानी यहाँ पे वो यीशु मसीह को खुदा भी पेश कर रहा है, वाह, praise खुदा the भी Lord। पेश कर रहा है आमीन। कि हम अपने गुनाहों की सजा पा रहे हैं, इसने कोई बेजा काम नहीं किया। जैसे ही उसको ये मुकाशफा मिल गया कि यीशु मसीह खुदावंद है, यीशु मसीह बादशाहों का बादशाह है और वो बरमला इस बात का इकरार करता है और साथ अपनी दुआया इल्तिजा जी, और अपने लिए रिक्वेस्ट करता है कि खुदावंद जब तो अपनी बादशाही में जाए तो मुझे भी याद करना। यानी उसने मान लिया कि यीशु मसीह खुदावंद है और ये इस दुनिया का बादशाह नहीं है, ये आसमान का बादशाह है, ये जन्नत का वारिस है, ये फिरदौस का वारिस है। और फिर यीशु मसीह ने उसको, क्योंकि यीशु मसीह दिलों के भेद जानते हैं। अब दूसरा डाकू भी साथ था, उसकी अंडरस्टैंडिंग फ़र्क थी लेकिन इसकी अंडरस्टैंडिंग फ़र्क थी यीशु मसीह के बारे में। तो ये कहता है कि जब तू अपनी बादशाही में जाए तो मुझे याद करना। ये जिसका मतलब ये है यीशु बेगुनाह है, यीशु बादशाहों का बादशाह है, यीशु खुदावंद है, यीशु इस दुनिया का नहीं है। इसलिए वो कहता है कि जब तू अपनी बादशाही में जाए तो मुझे भी याद करना। बिल्कुल ठीक है। और दोनों ही अपने ज़माने के बदतरीन डाकू थे, लेकिन यहाँ पर यीशु मसीह ने उसको जो यहाँ पे खुशखबरी सुनाई है जी, उसको जो नजात का क्या कह सकते हैं, उसको सर्टिफिकेट दे दिया है वाह, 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 कि praise the तू Lord। कल नहीं हाँ जी, और 3 दिनों के बाद जी, नहीं, जी, जी, बिल्कुल। हाँ जी। तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। वाह, इसका मतलब ये है कि यीशु फिरदौस का मालिक मालिक है। है, आमीन। यस, और उस डाकू ने उसको पहचान लिया। आज ज़रूरत इस चीज़ की है कि हम लोग जो हैं या सुनने वाले जो हैं वो इस बात को समझें, यीशु को पहचानें। बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने आज तक यीशु को पहचाना ही नहीं है। ठीक फरमाया। कभी कभी ऐसा लगता है भाई साहब कि शायद वो किसी दूसरे मसीहा का इंतजार कर रहे हैं एग्जैक्टली, कि नजात के लिए अभी किसी और ने आना है। बिल्कुल बिल्कुल जैसे ये मौका नहीं है तो फिर आगे हम इसको अवेल कर लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। बिल्कुल। शुभा से मैं आपकी बात को बढ़ाता हूँ, खासतौर पर अदियान को अगर हम ले हाँ जी, तो आज तक यीशु मसीह की शख्सियत पर बहस कर रहे हैं। बहस कर रहे हैं। कलाम लिखे पस सच्चाई से वाकिफ होंगे तो सच्चाई सच्चाई तुमको तुम्हें आजाद करेगी, और करेगी। आगे लिखे पस अगर बेटा तुम्हें आजाद करे तो तुम आजाद तो हो। वाकई यानी बेटा आजाद करता है। तो यीशु मसीह खुदा का बेटा है। इस पर भी दुनिया आज बहुत ज्यादा गुफ्तगू करती है और ये सवाल दुनिया उठाती है। बिल्कुल। तो यीशु मसीह की पहचान का मुकाशफा ये जानना बहुत जरूरी है। बहुत अच्छे, बहुत आला। और जी पर सब यहाँ पे एक और बात है जी, जी। कि डाकू ने क्या किया है, वो ईमान ही लाया है। उसने कुछ इन्वेस्ट नहीं किया है, जी जी जी, उसने कुछ खर्च नहीं किया, कुछ दिया नहीं है, फिजिकली कोई एक्टिविटी नहीं की है। राइट राइट। वो सिर्फ यीशु मसीह पर ईमान लाया है। और ऐसी हालत में कि जब उसको पता है कि मैं थोड़ी देर के बाद मरने वाला हूँ, और वो यीशु मसीह पर ईमान लिया। और इफ्सियों दूसरे बाब की 8वीं आयत में लिखा है, क्योंकि तुमको ईमान के वसीले फजल ही से निजात मिली है, और ये तुम्हारी तरफ से नहीं बल्कि खुदा की बख्शिश है, और ना अमाल के वसीले से, ताकि कोई फख्र ना करे। जी। तो इस डाकू ने क्या किया है, यीशु मसीह पर ईमान ला के मुफ्त निजात पाई है। निजात मुफ्त है लेकिन सस्ती नहीं है, सस्ती नहीं है। इसके आगे जो काम है, हाँ जी, वो इसके बहुत- आगे काम है बिल्कुल। निजात को कायम रखना, क्या बात, अपने फलों को कायम रखना। राइट राइट।
تو یہ بہت ضروری ہے کہ نجات پا کے کچھ لوگ سمجھتے ہیں میں نے بپتسمہ لے لیا ہے, نجات پا لی ہے, اب میرا کام ختم ہے, لیکن ایسا نہیں ہے. بالکل بالکل صحیح فرمایا آپ نے, کیونکہ کئی لوگ نجات جو مفت ہوتا ہے نا وہ کہتے ہیں جی مفتی ملے ہے, مفتی ملا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ نجات مفت ہے مگر سستی نہیں ہے. سستی نہیں ہے. خدا نے اس کی قیمت ادا کی ہے, بیٹے نے بھی, اوپر باپ رو رہا تھا, نیچے بیٹا قیمت ادا کر رہا تھا, یہ بہت قیمتی ہے. جی بالکل. آلرائٹ, تھینک یو سو مچ جناب پاسٹر شہباز عنایت صاحب بھی دوسرے کلمے کے تعلق سے ہمیں بتا رہے تھے. نجات کا کلمہ, نجات وہ دے سکتا ہے جو خود لا خطا ہے. دنیا, قومیں, ادیان نجات پر گفتگو کرتی ہیں, نجات کے پیغامات دیتی ہیں, نجات پاتی نہیں ہے. اور چلتے چلتے ناظرین بتاتا چلوں کہ دنیا ادیان کے پاس ضابطہ حیات ہے, ضابطہ نجات نہیں ہے. بے شک. انجیل کا پیغام ضابطہ حیات بھی ہے اور ضابطہ نجات بھی ہے, ابن آدم کو ڈھونڈنے اور نجات دینے. تھینک یو سو مچ شہباز صاحب. ابھی ہم جناب پاسٹر ایبل گفٹ صاحب کی طرف چلتے ہیں. بھائی صاحب تھینک یو ایک بار پھر, آپ کا شکریہ کہ آپ تشریف لائے. تو تیسرا کلمہ میں چاہوں گا کہ آپ ناظرین کی خدمت میں اس کو بیان کریں, جو محبت کا کلمہ ہے. تو پلیز اوور ٹو یو. بھائی صاحب میں بہت شکر گزار ہوں, جی آپ اکثر مجھے یاد کرتے ہیں. ویلکم ویلکم. اور جب سے پی ایم آئی ٹیلی ویژن شروع ہوا ہے, بالکل ہماری جرنی لانگ ہے جی, بڑا عرصہ سے. اس کی ہم نے 8ویں جو اینیورسری ہم نے سیلیبریٹ کی ہے, تو 8 سال ہو چکے ہیں اس کو, تو خدا کا شکر ہے اس بات کے لیے. جی تو بھائی صاحب میں آپ کی اجازت سے تھوڑی سی بیک گراؤنڈ اور دینا چاہتا ہوں. جی. اس سے پہلے کہ یسوع مسیح پکڑوائے جاتے, یسوع مسیح گتسمنی میں ہیں, اور دنیا میں کسی بھی نبی نے, پیغمبر نے یہ کام نہیں کیا کہ اپنے شاگردوں کے پاؤں دھوئے. کلام خدا سکھاتا ہے کہ تقریباً 9 بجے کے قریب فسح کھانے کے بعد یسوع مسیح کو پکڑوا دیا گیا. جی. اور پکڑوانے والا وہ شخص ہے جس کے یسوع نے پاؤں بھی دھوئے ہیں. بائبل مقدس کا مطالعہ کر رہا تھا تو آسمان میں خدا باپ نے لوسیفر کو بھی تخلیق کیا تھا. اس نے یہ خدا کی بغاوت کی تھی اور گناہ دنیا میں آ گیا تھا. اسی طرح یسوع نے 12 رسولوں کو چنا تھا, ان میں سے ایک جو ہے وہ یسوع کا مخالف ہو گیا ہے, یسوع کو 30 سکوں میں بیچتا ہے, اور یسوع مسیح کے پکڑوائے جانے کا منظر جو ہے وہ سامنے آتا ہے. اب یسوع مسیح کو جب بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں, مرکز کی انجیل بتاتی ہے کہ ابھی پہر ہی دن چڑھا تھا جی. کہ اس کو مصلوب کیا گیا. رات کو 9 بجے کے قریب خداوند یسوع مسیح کو پکڑا گیا ہے اور 4 عدالتوں میں پیش کیا گیا ہے. پہلے کیفا کی عدالت میں, پھر اس کے بعد جو ہے پلاطوس کی عدالت میں, پھر ہیرودیس کی عدالت میں بھیجا گیا, پھر آخر میں جو ہے وہ یسوع مسیح کو پلاطوس کی عدالت میں پہنچایا گیا ہے. جی. اور خداوند کا کلام سکھاتا ہے کہ یہودیوں نے یسوع مسیح کو پکڑوانے کے سارے منظر میں اپنے آپ کو بتا رہے ہیں کہ ہم نے پاک ہیں, ہم پاک ہیں, تاکہ ہم فسح کھا سکیں. جی. وہ پلاطوس جو ہے یسوع کو باہر لے کر آتا ہے اور ان سے کہتا ہے کہ دیکھو یہ تمہارا بادشاہ ہے, اور وہ کہتے ہیں کیسر کے سوا ہمارا کوئی بادشاہ نہیں. اب یہاں پہ ایک بہت ایسا منظر آتا ہے کہ یسوع مسیح یہودی سردار کاہنوں, فقیوں, فریسیوں, سین ہیڈرین کے 120 کے ممبرز کے سامنے پلاطوس اپنے ہاتھ دھوتا ہے اور کہتا ہے میں اس راست باز کے خون سے بری ہوں. اور وہ جو خود ساختہ راست بار ہیں, وہ جو اپنے آپ کو شریعت کے عالم کہتے ہیں, جی. وہ کہتے ہیں اس کا خون ہماری اور ہماری اولاد کی گردن پر. جی. اب ذرا سوچیں, ان کو پتا ہے کہ باپ دادا کے گناہوں کی سزا 3 اور 4 پشت تک ہونی ہے, تو یہ سزا انہوں نے خود اپنے لیے مانگ لی کہ اس کا خون ہماری اور ہماری اولاد کی گردن پر.
یہ سبب ہے کہ یسوع مسیح نے, میں اپنے طور پہ تھوڑا سا ایڈ کرنے لگا ہوں, بھائی صاحب نے بہت اچھی بتایا, بھائی صاحب نے بہت اچھا دوسرے کلمے کو بابت بتایا. میں بتانا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح جب التجا کر رہے ہیں, باپ سے فریاد کر رہے ہیں پہلے کلمے میں کہ اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں, تو زمین پر گناہ معاف کرنے کا اختیار یسوع مسیح کے پاس ہے, لیکن جو یسوع کو رد کرتے تھے ان کو معاف کرنے کا اختیار یسوع کے پاس نہیں تھا. وہ خدا باپ کے پاس ہے. جو یسوع کو قبول نہیں کرے گا, جو یسوع کو اپنا نجات دہندہ نہیں مانے گا, ان کو معاف صرف خدا باپ کر سکتا ہے. اسی لیے یسوع التجا کرتے ہیں, باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں. دوسرا کلمہ جو ہے وہ پاسٹر صاحب نے بتا دیا, اور خداوند کا کلام سکھاتا ہے کہ وہ دو بدکاروں کے درمیان میں گنا گیا, اور یہ نوشتہ پورا ہو رہا ہے. کلام خدا کی سچائی ہے, یسوع مسیح نے جتنے کلمات کہے ہیں ان میں سارے نوشتے پورے ہو رہے ہیں, اور خداوند یسوع مسیح نے اس نوشتے کو پورا ہونے دیا ہے. اب تیسرا جو ہے کلمہ, اس میں عورت کا ذکر ہے. یسوع مسیح اپنی ماں کو عورت کہہ رہے ہیں. جب خدا باپ نے عدن میں آدم کو تخلیق کیا ہے تو آدم سے گناہ نہیں ہوا, عورت سے گناہ ہوا ہے, اور عورت کے گناہ کی سزا جو ہے وہ دنیا بھر میں آ گئی. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ نبوتیں ہوئی ہیں, اور 750 سال قبل یسایہ نبی کی معرفت یہ نبوت ہوئی کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی. اب خدا باپ نے اس کنواری کو کنوارا رہنے دیا. عورت جو ہے اس وقت آلودہ ہو جاتی ہے جب اس کا سائیکل شروع ہو جاتا ہے, اور اس کے سائیکل کے شروع ہونے تک خدا باپ نے اس کو پاک رکھا ہوا ہے, پاک رکھا ہوا ہے. اور جب فرشتہ اس کے پاس آتا ہے تو وہ کہتا ہے تجھ پر خدا کی طرف سے فضل ہوا ہے. جس کام کے لیے خدا باپ نے اسے چنا تھا اس کے اندر گناہ ہی نہیں آنے دیا, اور اسی لیے خدا باپ جو ہے وہ اپنے بیٹے کو یہ تیسرا کلمہ کہنے کے لیے کہتے ہیں, کیونکہ عورت کے گناہ کو ختم کرنے کے لیے خدا باپ نے اپنے بیٹے کی پیدائش سے قبل ایک ایسی عورت کو چن لیا جو 750 سال قبل سے تیار کی جا رہی تھی, اور جب وہ پیدا ہوئی ہے تو وہ پاک ہے. اور کلام خدا سکھاتا ہے, کلام خدا سکھاتا ہے, یسوع مسیح اسے کہتے ہیں آئے عورت دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے. اس وقت تک خداوند یسوع مسیح نے 2 کلمات بول دیے ہوئے ہیں. تیسرا کلمہ ہے یسوع کے سارے شاگرد چھوڑ گئے ہوئے ہیں, یسوع کی ماں صرف وہاں پہ موجود ہے. اور محققین بتاتے ہیں کہ یوسف کی اس وقت تک ڈیتھ ہو چکی تھی, اور یسوع کے اپنے جو بھائی تھے انہوں نے بھی یسوع کو قبول نہیں کیا ہوا تھا. اس لیے خداوند یسوع مسیح اپنی ماں کو کہتے ہیں آئے عورت دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے. اور پھر جیسا کہ ہم بعد میں جانتے ہیں کہ یسوع مسیح کا چہیتا رسول یوحنا, جس کا آپ نے ادھر بیٹھے بھی ذکر کیا کہ وہ خدا کے دل روح میں آ گیا اور آسمان پر خدا نے اس کو اٹھایا, وہ اتنا کلوز ہے, اتنا کلوز ہے. یسوع نے اپنے پکڑوائے جانے والے کے بارے میں بھی اس سے کہا کہ جسے میں نوالا ڈبو کر دوں گا وہی ہے. اور اسی کو خداوند یسوع مسیح آج اپنی ماں کو سپرد کر رہے ہیں, اور ایسی ہستی کے سپرد کیا جا رہا ہے جو آخر تک یسوع مسیح کے ساتھ ہے, آخر تک یسوع مسیح کے ساتھ ہے. اور پھر کلام خدا سکھاتا ہے کہ یوحنا جو ہے
अपनी माँ को लेकर उसी वक्त अपने घर चला। थैंक यू सो मच जनाब पास्टर एबल गिफ्ट साहब, बहुत खूबसूरत आपने गुफ्तगू फरमाई। नाजरीन, मेरा ईमान है कि आप सब आज के दिन जब गुड फ्राइडे सेलिब्रेट किया जा रहा है, यीशु मसीह की मौत की बात हो रही है, दुनिया और तमाम मसीहों के लिए ये पैगाम है कि ये यौम सोग नहीं है बल्कि यौम आज़ादी है। ये वो दिन है जिस दिन यीशु मसीह ने कफ़ारा देकर नस्ल इंसानी को छुड़ाया, बचाया और आज़ाद किया। शुक्रगुजारी करते हैं PMI टेलीविज़न पर इस प्रोग्राम के लिए जो आप पसंद करते हैं, प्रिंस ऑफ पीस। तो आज का प्रोग्राम स्पेशल है, गुड फ्राइडे स्पेशल, गुड फ्राइडे है आज का प्रोग्राम। तो मैं आपको बताता चलूं कि अभी हमारे प्रोग्राम में ब्रेक हुआ चाहता है, तो आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद। टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक, प्रोग्राम प्रिंस ऑफ पीस में। आज के खुसूसी प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। अज़ीज़ नाज़रीन, मेरी तरफ से PMI टेलीविज़न की सारी टीम की तरफ से आज का दिन गुड फ्राइडे आपकी ज़िंदगी में ढेरों बरकत लेकर आए। मेरी दुआ है कि आज का प्रोग्राम, जैसा कि ब्रेक पर जाने से पहले हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमानों ने बहुत खूबसूरत गुफ्तगू की, खुदा के खादमीन ने, तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ। हमने पहले ब्रेक पर जाने से पहले तीसरे कलमे के ताल्लुक़ से सुना, सीखा। तो अब चौथा कलमा है मरकज़ की इंजील मुक़द्दसा और उसके 15वें बाब की 34वीं आयत। अब मैं चाहूँगा कि खुदा के खादम पास्टर नासिर साहब इस कलमे के ताल्लुक़ से हमारे नाज़रीन की रहनुमाई फरमाएँ। जी पादरी साहब। थैंक यू सो मच भाई साहब। वेलकम। चौथे कलमे पर हम बात करने वाले हैं। तो मसीह की ये बातें जो एक आने वाले ईमानदारों के लिए ये हौसला मंदी की बातें हैं और क्या कहना चाहिए, एग्जाम्पल्स हैं कि हाउ कैन यू ग्रो इन द क्राइस्ट, इन द लॉर्ड, इन द गॉड, कि किस तरह तुम बढ़ोगे खुदावंद में, किस तरह तरक्की करोगे। तो ये जो बातें हैं सलीब पर, ये आने वाले मसीहियों के लिए ये मशले राह होंगी। ठीक है जी जी। तो अभी चौथे कलमे की तरफ हम जा रहे हैं। तो 33वीं आयत में लिखा है, मरकुस की इंजील उसका 15वां बाब 33 आयत में, जब दोपहर हुई तो तमाम मुल्क में अंधेरा छा गया और तीसरे पहर तक रहा। ये 3 घंटे का ये एक तारीकी का दौरानिया। तो लिखा है, और तीसरे पहर को यस्सु बड़ी आवाज़ से चिल्लाया कि इलूही इलूही लमा शबकतनी, जिसका तर्जुमा है, ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दी। अब जो मैं बात कर रहा था कि ये आने वाले ईमानदारों के लिए मसीह की जो बातें हैं, जो कलमे हैं, ये मशले राह होंगी, ये इनकरेजिंग होंगी। अब 3 घंटे का ये जो दौरानिया है तारीकी का, जी, मसीह की ख़ास जो एक पैगाम है जो निकल रहा है सलीब से, जी, वो ये है कि ईमानदारों के ताल्लुक़ से यीशु मसीह यहाँ पर तस्वीर है और ईमानदारों के लिए एक मशले राह, एक मैसेज कि जब तुम पर तारीकियाँ आएंगी, जब तुम तारीकी में डूब जाओगे, जी, तो इस दौरानिए में तुम्हारा ईमान कहाँ होगा। अब तारीकी है, जी, जी, चूँकि हम इन अल्फाज के स्पिरिचुअल मीनिंग्स की तरफ भी हम जा रहे हैं, उनको देख रहे हैं। तो ये जो कलमा है, ये तन्हाई का कलमा, और तन्हाई कैसी है जी, कि जिसमें हम ये कहते हैं
کہ دنیا کے سارے گناہ مسیح پر لاد دیے. بالکل لکھا ہے اس میں گناہ نہ تھا لیکن وہ ہماری خاطر گناہ بن گیا. مراد کیا ہے؟ اب کچھ لوگ کہتے ہیں کیا اس کی نیچر میں گناہ چلا گیا؟ نو، اس کے اوپر لاد دیا گیا. صلیب لعنتی نشان وہ ڈاکوؤں کی طرح اندر صلیب لے کر نہیں پھر رہا، اس نے اوپر اٹھائی تھی. ڈاکو تو اندر لے کے پھر رہے تھے، ان کو پتا تھا کہ جس دن پکڑے گئے تو ہم صلیب پر ہوں گے. وہ اندر لے کے پھر رہے. وہ اندر لے کے پھر رہے. ٹھیک ہے. یسوع اندر لے کے نہیں پھر رہا، اوپر وہ اوپر، اس نے اوپر اٹھائی. اس کے اوپر ہمارے گناہ ٹھیک ہے اس کے اوپر. اور جب گناہ اس کے اوپر آئے، اب بہت سی تفسیر ہیں اس تعلق سے، لیکن حقیقت یہی ہے کہ یسوع ہماری خاطر گناہ بن گیا. اور جب وہ گناہ بن گیا، اوپر خدا کی شخصیت وہ یہ ہے، اس کا تقاضا یہ ہے کہ وہ گناہ کو دیکھ نہیں سکتا. وہ اس نور میں رہتا ہے جہاں تک کسی کی رسائی نہیں. اب اس صورتحال میں جب گناہ اس کے اوپر لا دیا گیا ہے تو تاریکی ارد گرد ہے. اس دورانیے میں یسوع مسیح چلا اٹھا. اب یہ تو ایک پروفیٹک بات بھی ہے زبور 22 میں. بالکل. اور اسے تو وہ کہتے ہیں the psalm of crucifixion. یا اس کی پہلی آیت ہی ہے، اے میرے خدا، اے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. اب یہاں پر جو یہاں کے سردار کاہن ہیں، پریسٹ ہیں، کلام کو جاننے والے ہیں، اچھا اتنا ان کی عقل پر بھی تاریکی چھائی ہوئی ہے کہ مسیح صلیب پر چڑھا ہوا یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو میں کر رہا ہوں یہ پروفیٹک ہے، یہ نبوتی کام ہے، یہ ایسا ہونا ہے، یہ تم نہیں کر رہے، یہ تمہاری وجہ سے نہیں ہے. لوکا 13 باب میں جب وہ مسیح کو کہا کہ وہ ہیرودیس تجھے مروانا چاہتا ہے، پکڑوانا چاہتا ہے، تو یسوع نے کہا تھا اس لومڑی کو جا کر بتا دو کہ یہ جو کام ہے نہ ہیرودیس کر رہا ہے، نہ ہیرودیس کرے گا، نہ یہ شرع کے عالم کریں گے، نہ پریسٹ کریں گے، یہ تو پرفیکٹ کام ہے، یہ ہونا ہی ہے. اور مسیح یہ ورس بول کر وہاں پر کھڑے ان سارے سردار کاہنوں کو جو موکنگ کر رہے ہیں، جو کہہ رہے ہیں اگر یہ خدا کا برگزیدہ ہے، اگر یہ خدا کو جانتا ہے تو اپنے آپ کو بچائے. وہ یہ لفظ کیوں کہہ رہے تھے؟ کیونکہ وہ شریعت سے واقف ہیں، کلام سے واقف ہیں، اور وہ یہ ان کو پتہ ہے کہ جو برگزیدہ ہوتا ہے وہ کبھی لعنتی موت نہیں مرتا. اس لیے آج بھی پاسٹر ناصر ادیان جو ہیں وہ کہتے ہیں مسیح کو صلیب کے ساتھ نہ جوڑا جائے. انکاری ہے صلیب، انکاری کہ وہ نہیں کر سکتے. کہتے جی یسوع مسیح کی جو شکل ہے وہ اس کے ایک شاگرد کو، یہودا کو جیسے، تو اس کو دے دی گئی. تو میں ایک دن اس پر بات کر رہا تھا کہ صورت دے دی، سیرت کیوں نہیں بدلی، ہے نا؟ تو خدا تو سیرت بھی بدلنے کی قدرت رکھتا ہے نا. اینی وے جی بڑی اچھی بات کر رہے ہیں کہ لوگ ڈنائی کرتے ہیں کرائسٹ کی کروسیفکشن کو. جی بالکل، وہ کلام بول رہا ہے جی، اور آگے سے اس کی غلط انٹرپریٹیشن ہو رہی. جی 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 بالکل. اس نے کہا ایلی ایلی لما شبکتنی، اے میرے خدا، اے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. جو پاس کھڑے تھے ان میں سے بعض نے یہ سن کر کہا دیکھو وہ ایلیا کو بلاتا ہے. یہ غلط انٹرپریٹیشن ہے جو آپ بات کر رہے تھے نا کہ مسیح صلیب پر نہیں چڑھ سکتا. آج بھی غلط انٹرپریٹیشن ہو رہی ہے. مسیح کی مصلوبیت کی نہیں ہو سکتا ایسا، لیکن وہ کر رہا ہے. اہل یہود جو ہے نا بھائی صاحب، عیسائی 53 باب پڑھے بغیر گزر جاتے ہیں. یعنی جو بات آپ کر رہے ہیں کہ یہودی اس بات کو قبول ہی نہیں کرتے کہ خدا کا مسیح دکھ اٹھائے گا، کہ خدا کا مسیح دکھ اٹھائے گا. جی اسی لیے وہ ڈاکو جو پہلا ڈاکو تھا نا، اس نے کہا اگر تو مسیح ہے، ہی نوز، وہ جانتا ہے کہ جو مسیح ہے وہ صلیب پر چڑھنے نہیں آئے گا، وہ تو صلیب توڑنے آئے گا، اتارنے آئے گا، دینے والوں کو بھی توڑے گا، صلیب کو بھی توڑے گا. ایسے ہی ایسے بالکل. اسی لیے اس نے کہا خود بھی بچ اور ہمیں بھی بچا.
کیونکہ وہ بھی قبول نہیں کر رہا کہ یہ صلیب جو مسیح ہے ہم کیسے مان لیں کہ مسیح صلیب پر چڑھنے کے لیے آئے. اسی لیے یہاں پر بھی اب مسیح کلام بول رہا ہے لیکن اس کلام کو قبول نہیں کیا جا رہا. مسیح کہہ رہا ہے دیز آر دا پروفیٹک تھنگس، یہ نبوتیں پوری ہو رہی یہ نبوتیں پوری ہو رہی ہیں. وہ سنو دیکھو جو 1000 سال پہلے داؤد نے کہہ دیا ہے میرے ہی تعلق سے، وہ زبور 22 میں، اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. تو یہ پروفیٹک تھنگس تھیں، لیکن چونکہ شرع کے عالم ان کے اتنی تاریکی چھائی ہوئی تھی، ان کو صرف یہ تھا کہ ہم اس کو مصلوب کریں، ہم اس کو صرف مروا دیں گے، ہمارا کام صرف یہ ہے. اچھا اگلی بات جو ایک اور اسپرچول میننگ ہے وہ جو ایمانداروں کے لیے، وہ یہ ہے کہ جب کبھی تمہارے اوپر تاریکیاں آ جائیں، جب کبھی گناہ کا زور تم پر بڑھے، تو اس دورانیے میں چلاؤ اور پکارو کہ خداوند تو کہاں ہے، اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. اور میں حیران ہو رہا تھا جب وہ شرع کے عالم ایک بد چلن عورت کو جب عین فعل پر پکڑی گئی اور اس کو مسیح کے پاس لے کر آئے، تو مسیح نے وہ زمین پر لکھنا شروع کیا، اور اس کے بعد کا جو تم جس نے گناہ نہیں کیا وہ اسے مارے، تو وہ سارے چھوڑ کر چلے گئے. اب ہونا کیا چاہیے تھا وہاں پر، کیونکہ وہ سارے گناہ میں ڈوبے ہوئے تھے، ان کو چلانا چاہیے تھا. صحیح بات. تھینک یو سو مچ پاسٹر ناصر، بڑی اچھی گفتگو کر رہے ہیں. ٹائم کی تھوڑی ہوتی ہے لمٹ میں رہ کے چلنا ہے. سو بہت شکریہ پاسٹر ناصر نے بہت اچھی گفتگو کی. ابھی میں ریکویسٹ کروں گا جناب پاسٹر شہباز عنایت صاحب سے کہ وہ ہمیں 5ویں کلمے کے تعلق سے ہمارے ناظرین کی رہنمائی فرمائیں. جی فادی صاحب نے بہت اچھا چوتھے کلمے کے بارے میں بڑے زبردست طریقے سے بیان کیا. بالکل بالکل. اس میں ایک سوال ہوتا ہے چوتھے کلمے پہ اکثر کہ کیا باپ نے واقعہ ہی بیٹے کو چھوڑ دیا تھا؟ بیٹے کی الہی فطرت ہے اور خدا باپ ہیں، یہ کبھی ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے، یہ جدا ہو ہی نہیں سکتے. وہ چونکہ یسوع مسیح کی ذات میں ایک وقت میں 2 ذاتوں کا اتحاد تھا، کامل خدا اور کامل انسان. تو جب یسوع مسیح اس حالت میں کہ ساری دنیا کے گناہ اس پہ ڈالے گئے ہیں، یہاں پہ جو لفظ استعمال ہوا ہے ایلی ایلی لمحہ شبکتنی، یہ ارامی کا ہے، لیکن اس میں یونانی میں بھی ان دونوں کا ایک ہی مطلب ہے، وہ یہ ہے کہ وقتی طور پر علیحدہ ہونا، کچھ دیر کے لیے ہاتھ پیچھے کرنا، یا کچھ دیر کے لیے رفاقت کا منقطع ہونا. تو کبھی بھی خدا اور بیٹا جدا نہیں ہو سکتے. تو ہاں جی تو شکریہ مجھے آپ نے 5ویں کلمے کا موقع دیا کہ ہم اس پہ بات کریں، جو کہ یوحنا کی انجیل اس کے 19 باب کی 28ویں آیت میں لکھا ہوا ہے. بہت ہی مختصر سا چھوٹا سا یہ آیت ہے جس میں پڑھنا چاہتا ہوں. یسوع مسیح نے فرمایا میں پیاسا ہوں. یہاں پہ ہم جسمانی پیاس کی یا جسمانی دکھ کی بات کرتے ہیں کہ یسوع مسیح کی اس وقت کی حالت، بدن کی کمزوری، یہاں پہ بھی پوری صلیب کے اوپر یسوع مسیح کے جو صلیبی کلمات ہیں اس میں ہمیں بار بار 2 ذاتوں کا اتحاد نظر آتا ہے. یہاں پہ چونکہ یسوع مسیح کامل انسان بھی ہیں، خدا تو وہ ہیں ہی ہیں. اور یہاں پہ جیسے میں نے پہلے بھی یہ ذکر کیا کہ عید فصح کھانے سے لے کے گھسمنی اور ساری جو کاروائی ہوئی، اب یسوع مسیح نے جب 5واں کلمہ فرمایا ہے اور کہا ہے کہ میں پیاسا ہوں، اب 18 گھنٹے ہو چکے ہیں تقریباً. تو اندازہ کیجئے کہ جب وہ ایک انسان بھی ہیں اور بدن کی ضرورت ہے، اتنی اذیت میں سے گزرنا، تکلیف میں سے گزرنا، اور خون بہہ گیا، اتنا اس کو مارا گیا، اس کے اوپر اتنا ظلم کیا گیا، تو بدن جو ہے وہ ضرورت محسوس کر رہا ہے کہ بدن کو پیاس کی ضرورت ہے، پانی کی ضرورت ہے. اور خداوند یسوع مسیح اس حالت میں وہ کہہ رہے ہیں کہ میں پیاسا ہوں. اور یہ کہنا زبور نمبر 69 کی پیشن گوئی بھی پوری ہوتی ہے کہ انہوں نے میری پیاس میں مجھے سرکہ دیا. زبور نمبر 69 میں یہ پیشن گوئی ہے. تو چونکہ یسوع مسیح جو تھے وہ کامل انسان بھی تھے اور وہ پانی کے لیے پیاسے ہیں. اس کے بھی 2 معنی ہیں.
एक इसकी रूहानी इस्तिलाह है, और एक तो हमने देखा कि उसकी जिस्मानी है कि इतना वक्त गुजर गया कुछ खाए पिए बगैर, बदन कमज़ोर हो रहा है। लेकिन ये प्यास सिर्फ जिस्म की प्यास नहीं है, जी, ये रूहों की प्यास भी है। वरना यीशु मसीह जो हैं, जो पानी को मैं बना सकते हैं वाह वाह, और जो पानियों पर वैसे इख्तियार रखते हैं, हवा और पानी को हालेलुया। थमा देते हैं। वाह वाह, पानियों पर चलते हैं। और फिर सामरी औरत को यीशु मसीह भी 2 टर्म्स के साथ उसको डील कर रहे हैं जी, कि वो कह रहे हैं कि अगर तू मुझसे मांगती तो मैं तुझे ज़िंदगी का पानी देता हूँ, बिल्कुल बिल्कुल, जी, और तेरे अंदर से पानी की नदियाँ जारी हो जाती हैं। हालेलुया, तो ये रूहानी इस्तिलाह है कि वो जो पानियों का मालिक है, वो जो पानियों को बनाने वाला है, उसकी यहाँ पे प्यास सिर्फ बदन की प्यास नहीं है, भले वो कामिल इंसान होने के सबब से यहाँ पर उसकी ज़रूरत है, लेकिन वो ज़िंदगियों का भी प्यासा है, वो रूहों का प्यासा है। और जो रूहानी इस्तिलाह सामरी औरत के साथ यीशु मसीह ने की, उसने कहा कि अगर तू मुझसे मांगती तो मैं तुझे वो पानी देता कि तू फिर प्यासी भी ना होती, और तेरे अंदर से पानी की नदियाँ जारी होती या पानी के चश्मे जारी होते। राइट, तो इसलिए यीशु मसीह जो हैं वो पानी मांग रहे हैं, ये उनके बदन की ज़रूरत है। वो पानी के प्यासे हैं क्योंकि उनको बदन की ज़रूरत है। वो कामिल खुदा हैं, वो इसीलिए प्यासे हैं, वो रूहों के प्यासे हैं क्योंकि वो निजात देने के लिए आए हैं, और वो चाहते हैं कि हर एक शख्स की तौबा तक नौबत पहुँचे, यस, और खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता है। जी, तो इसलिए यीशु मसीह की प्यास जो है, ये यहाँ पे 2 तरह की प्यास है, रूहानी मानों में भी और जिस्मानी मानों में भी। जी, बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच जनाब पास्टर शहबाज अनायत साहब, आपने बहुत अच्छी बात की कि ये प्यास जिस्मानी भी है क्योंकि वो अज़ियत और दुख में से गुज़रा, करब में से गुज़रा, और ये प्यास रूहानी भी है। अभी हम छठे कलमे पर बात करेंगे, और मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब पास्टर एबल गिफ्ट साहब से कि वो छठा कलमा जो खुदावंद यीशु अल मसीह ने सलीब पर फरमाया उसके ताल्लुक़ से हमें बताएं। कामलियत का कलमा है, तो आओ हम पादी साहब से इसके बारे में जानते हैं। पादी साहब। भाई साहब, एक बार फिर आपका शुक्रिया अदा जी, करता हूँ। जी, मेरे दोनों साथियों ने 2 कलमात जो अब बयान किए हैं, बहुत शानदार बयान जी, किए हैं। बिल्कुल। मैं इसके लिए शुक्रगुजार हूँ, और मैं थोड़ा सा उसमें ऐड करना चाहता हूँ आपकी इजाज़त के साथ। प्लीज़, जी जी, श्योर। जब हम पहला कलमा देखते हैं तो कलाम खुदा में यीशु मसीह फरमाते हैं, बाप कहकर पुकारते हैं खुदा को। लेकिन ये चौथा कलमा जब आ जाता है तो यीशु मसीह खुदा कहकर पुकारते हैं, और फिर जब 7वां कलमा होना है, फिर यीशु ने बाप कह के पुकारना है। वाह, ये चौथा कलमा जो है, इसमें यीशु मसीह फरमा रहे हैं, आए मेरे खुदा, आए मेरे खुदा, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। भाई साहब ने बहुत अच्छी तफसील बयान की है। जी, मैं थोड़ा सा इजाज़त से उसमें ऐड करना चाह रहा हूँ। जी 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 वो ये कि मेरी समझ के मुताबिक और कलाम खुदा की सच्चाई के मुताबिक खुदा बेटे को कफ़ारा देना था। बेटे ने, खुदा बेटे ने कफ़ारा देना था। बिल्कुल, खुदा बाप ने कफ़ारा नहीं देना था। खुदा रूल कुदस ने कफ़ारा नहीं देना था। जी जी, बिल्कुल, जब यीशु ने पानी का बपतिस्मा लिया है तो खुदा का रूह यीशु पर आकर ठहर गया है, जी, और फिर कभी अलहदा नहीं हुआ। अब जब यूहन्ना की इंजील पढ़ते हैं तो यीशु मसीह बयान करते हैं कि मैं और बाप एक है। हैं, और जो मुझसे अदावत रखता है, अगर मैं उनमें वो काम ना करता जो किसी और ने नहीं दिखाए, तो वो गुनहगार ना ठहरते। लेकिन अब तो उन्होंने मुझे और मेरे बाप दोनों को देखा है और दोनों से अदावत रखी। अब खुदावंद यीशु मसीह जो है, इसलिए पुकार कर कहते हैं, एक तो गुनाह यीशु पर लाद दिए गए हैं, खुदा गंदगी को देख नहीं सकता, खुदा ने अपनी आंखें दूसरी तरफ कर ली हैं, और एक दूसरे नंबर पर खुदा बाप को कफ़ारा नहीं देना था, खुदा रूल कुदस को कफ़ारा नहीं देना था। यहाँ तसलीस नज़र आती है, वाह। खुदा बेटा जिसने कफ़ारा देना है, वो अब पुकार कर कह रहा है कि आए बाप, आए मेरे खुदा, आए मेरे खुदा, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया है। ये मेरी अंडरस्टैंडिंग है, और मैं कलाम के मुताबिक ये सीख चुका हूँ। तो आगे चल के जब प्यासे की बात हो रही है, वो भी
कलाम खुदा सिखा रहा है, नविश्ता पूर्वा हो रहा है कि मेरी प्यास बुझाने के लिए उन्होंने मुझे सिरका दिया। ये नबूवत पूरी हो रही है। लेकिन जब हम दूसरा कलमा देखते हैं तो उसमें खुदावंद यीशु मसीह की प्यास कुछ हद तक बुझी है। मैं तुझसे सच कहता हूं कि तू आज ही मेरे साथ फरदौस में होगा। जब डाकू ने कहा क्या खुदावंद जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना, तो यीशु मसीह ने उससे कहा मैं तुझसे सच कहता हूं कि तू आज ही मेरे साथ फरदौस में होगा। उस वक्त भी कुछ प्यास बुझी है। फिर ये प्यास जो है वो पानी की नहीं है। ये हम ज़रूर देखते हैं कि यीशु मसीह ने आखिरी फसह खाते हुए उस वक़्त पानी पिया। फिर 9 घंटे तक मुख्तलिफ अदालतों के चक्कर लगे। फिर अभी पहर दिन चढ़ा था जब यीशु मसीह को मसलूब किया गया, यानी 9 बजे के करीब यीशु को मसलूब किया गया। 4 अदालतों में लेके गए, पैदल सफ़र हो रहा था, किसी गाड़ी का कोई इंतज़ाम नहीं था। आज तो मुल्ज़िमों को गाड़ियों में बैठा कर ले जाते हैं। यीशु पैदल चल रहे थे और सलीब उठाई हुई है। जब सुबह 9 बजे मसलूब करने का हुक्म दे दिया जाता है तो यीशु 3 घंटे सलीब उठाकर जो है वो कलवरी के पहाड़ तक, गुलगता तक पहुँचे हैं और फिर यीशु को वहाँ लटका दिया गया है। और फिर जो है कलाम खुदा सिखाता है कि दोपहर से तीसरे पहर तक अंधेरा छा गया है। पहले 3 घंटे में 9 बजे से लेकर 12 बजे तक 3 कलमात अदा कर दिए गए हैं और बाकी 4 कलमात जो है वो बड़ी तेज़ी से होने हैं। ये चौथा कलमा भी बड़ी तेज़ी से हुआ है, अब 5वां कलमा भी बड़ी तेज़ी से है। मेरी प्यास बुझाने के लिए उन्होंने मुझे सिरका दिया। अब छठा कलमा जो है जी तमाम हुआ। जब हम बाइबल मुकद्दस का मुताला करते हैं, पहले ही बाब को देखते हैं तो देखते हैं कि 6 दिन में खुदा ने दुनिया को तख्लीक किया है। और जब हम यीशु मसीह के कफ़ारे को देखते हैं तो 6 घंटे अब गुजर गए हैं। 6वां घंटा इख्तिताम को है जब यीशु मसीह कहते हैं कि तमाम हुआ और यीशु मसीह को नजात का काम, कफ़ारे का काम जो खुदा बाप ने सौंपा था, वो पैर दिन चढ़ा था जब यीशु मसीह को मसलूब किया गया, यानी 9 बजे से लेकर 3 बजे तक ये 6 घंटे हैं। 6 घंटे में 6 दिन में तख्लीक का काम हुआ है, 6 घंटे में नजात का काम जो है वो मुकम्मल हो रहा है। और खुदावंद यीशु मसीह ने जब जान लिया कि सब चीज़ें पूरी हुई ताकि नविश्ते पूरे हों और फरमाया कि तमाम हुआ, और इसके बाद जो है वो आखिरी कलमे की बात आती है। तो 6 घंटे में नजात के काम को मुकम्मल करके खुदावंद यीशु मसीह ने अपने आप को बता दिया, बाप को बता दिया कि वो काम जो तूने मुझे करने के लिए सौंपा था सलीब पर मैंने उन्हें 6 घंटे में तमाम कर दिया। थैंक यू सो मच। आमेन आमेन, प्रेज द लॉर्ड। जी बहुत शुक्रिया जनाब पास्टर एबल गिफ्ट साहब, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। छठे कलमे पर आपने बहुत खूबसूरत बातें की हैं। आखिरी 7वां कलमा मैं रिक्वेस्ट करूँगा, टाइम भी थोड़ा है हमारे पास पास्टर नासिर जी अगर आप कुछ वक्त के लिए हमारे नाजरीन की 7वां जो कलमा है उस पर रहनुमाई फरमा दें तो आपका बहुत शुक्रिया। जी थैंक यू सो मच। पारी साहब जैसे बात कर रहे थे और एबल साहब कि 6 दिन में खुदा ने सारी चीज़ें बनाई और 6 दिन में सारी चीज़ें बनी हैं और 6 कलमों में निजात का काम कंप्लीट। प्रेज द लॉर्ड, आमेन। यस, छठे कलमे पर उसने कहा तमाम। तमाम वो जो निजात का काम जो मसीह को मिला था जी, उसने छठे कलमे पर आके उसने कहा इट इज़ डन, ये पूरा हो गया। अब 7वें दिन पैदाइश की किताब पढ़े तो लिखा उसने आराम किया। राइट, वाह। मसीह पर जो जिम्मेदारी थी जो लेकर आया था जी जी, ऊपर से
کہ ابن آدم کھوئے ہوئوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے. Hallelujah. Yes. تو چھٹے کلمے میں اس نے یہ کر دیا. اب ساتواں کلمہ جو ہے وہاں پر خدا آرام کر رہا ہے 6 دن میں کریشن کا کام کر کے. جی جی. جہاں پر یہاں پر 6 کلموں میں وہ نجات کے کام کو کمپلیٹ کر کے تو 7ویں کلمے میں آرام سے بالکل یہ لکھا ہے لوکا طبیب کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا 23واں باب اور اس کی 46ویں آیت سے. جی. پھر یسوع نے بڑی آواز سے پکار کر کہا اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں اور یہ کہہ کر دم دے دیا. تو اب ایزیلی اور یہ ایسے ہی ہے وہ شمعون نجات کو دیکھنے نجات دہندہ کو دیکھنے کے لیے وہ انتظار میں تھا اور جیسے ہی اس نے نجات دہندہ کو اپنے ہاتھوں میں اٹھایا تو اس نے بڑے آرام سے کہا اب مجھے تو سلامتی سے رخ جو میں دیکھنا چاہ رہا تھا وہ میں نے دیکھ لیا. اب مجھے کوئی مشکل نہیں ہے, اب مجھے مرنے میں کوئی ٹینشن نہیں ہے کیونکہ میں نے نجات دیکھنی تھی, نجات دہندہ دیکھنا تھا, مشن پورا ہو گیا. صحیح. وہ پورا ہو گیا تو اب مجھے کوئی ہے ہی نہیں. تو اب اس میں ایک جو بینکنگ اصطلاح ہے کہ تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں, یہ بینکاری کی اصطلاح ہے جس سے مراد یہ ہے کہ آپ پیسے رکھتے ہیں اور آپ کے پاس جواز ہے واپس لینے کا. تو یہاں پر میں تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. یہ جو روح سونپی جا رہی ہے یہ والا کام بشر میں کوئی نہیں کر سکتا. صرف روحیں جائیں گی لیکن جو قبر میں پڑا ہوا ہے وہ اپنی مرضی سے اپنی روح نہیں واپس لے گا. اس کی روح واپس آئے گی تو اسی کی وجہ سے مردے خداوند کی آواز سنیں گے اور قبروں میں سے نکلیں گے. تو وہ اسی خداوند کی آواز سے ان کی روحیں ان میں واپس آئیں گی لیکن مسیح کی روح کسی کے کہنے سے واپس نہیں آئے گی. تیسرے دن جب وہ مردوں میں سے جی اٹھے گا تو اس نے اپنی روح, جو میں آپ کو بینکاری کے تعلق سے بتا رہا ہوں کہ ہمارے پاس یہ اتھارٹی ہوتی ہے جی, ہم جاتے ہیں بینک میں ڈپازٹ کروایا تو اس سے ہم وڈرا بھی کرواتے ہیں. صحیح ہے نا, ہمارے پاس اتھارٹی ہے. اور آگے سے جو بینکنگ والے ہیں وہ ہمیں کچھ نہیں کہہ سکتے کہ نہیں جی آپ کے پیسے نہیں نکلے. کیوں؟ کیونکہ ان کو پتا ہے انہوں نے جمع کرائے, ان کے ہی پیسے ہیں, ان کی اتھارٹی ہے, ان کی پراپرٹی ہے, لہٰذا یہی نکلوا سکتے ہیں. تو یہاں پر جو تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں یہ انہی معنوں میں ہے. یہ انہی معنوں میں ہے. تھینک یو سو مچ, بہت اچھا. جی پاسٹر ناصر بہت شکریہ, آپ نے بڑی اچھی گفتگو فرمائی. ناظرین میں بتاتا چلوں کہ آج کی جو اسپیشل ٹرانسمیشن ہے یہ گڈ فرائیڈے کے تعلق سے ہے اور میرا ایمان ہے آج ہم نے اس پروگرام میں 7 صلیبی کلمات پر گفتگو کی. آخر میں اپنے معزز مہمانوں کا بھی شکر گزار ہوں. تھینک یو سو مچ پاسٹر ناصر, آپ تشریف لائے. پاسٹر شہباز آپ کا بھی بہت شکریہ. پاسٹر ایبل آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین میرا ایمان ہے آپ سبوں نے آج برکت پائی ہے اور آج کا دن گڈ فرائیڈے یعنی یوم آزادی, انسان کی مخلصی, چھٹکارے, نجات اور رہائی کا دن ہے. آپ سبوں کو PMI ٹیلی ویژن اور ٹیم کی طرف سے آج کا دن بہت بہت مبارک ہو. خداوند آپ کو برکت دے. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اسکرین پر ہمارے نمبرز موجود ہے, ای میل ایڈریس موجود ہے. God bless you all. Keep watching PMI. Prince of Peace.